बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, खबर ये है कि पिछले कुछ दिनों से इमरान खान की सेहत को लेकर और जेल जिन हालात में इमरान खान को रखा गया, पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर और सोशल मीडिया के ऊपर एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर टाउट सहाफ़ी आपको ये प्रोपेगेंडा करते हुए नजर आएंगे और दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ के अपने लोग आपको इस प्रोपेगेंडे का हिस्सा नजर आएंगे। या लोग इस्तेमाल हो गए या फिर जानबूझकर ये सब कुछ जो है वो किया जा रहा है। खान साहब को जब ये बातें पता चली तो एक ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की काली भेड़ें और जितने भी रॉन्ग नंबर्स हैं उनको पार्टी के मामला से मुकम्मल तौर पर अलग कर दिया गया है। और इसका नुकसान इमरान खान को किस तरह से पहुंचाने की कोशिश की गई, आज इमरान खान ने कुछ पैगाम जारी किए और कुछ एक्शन आपको नजर आएंगे जेल से। इमरान खान के ये वो जेल है जो पावर हाउस है और इस पावर हाउस को तोड़ने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रॉन्ग नंबर्स क्या कर रहे थे। खान साहब ने एक तो पार्टी में जो जेल इंतज़ामिया और फिर जो इंटरेक्शन है जेल के बाहर, इस हवाले से कुछ जिम्मेदारियां तब्दील की हैं। और ख़बर के मुताबिक इमरान खान ने फैसल चौधरी एडवोकेट को कानूनी पोजीशन चौधरी ज़हीर के हवाले करने की हिदायत कर दी। आपने पिछले कुछ दिनों में देखा होगा कि फैसल चौधरी साहब कंट्रोवर्सीज का शिकार रहे। इमरान खान के हवाले से भी वो बात करते रहे और दूसरी तरफ उन्होंने उनके केसेस का जिस तरह से टेलीविजन चैनल्स के ऊपर दिफा करना है वैसा उनको दिफा नज़र नहीं आया। फिर जो लास्ट उनका ये बयान था कि इमरान खान के हालात जेल के अंदर और जो मुलाकातें नहीं होती इसका पार्टी के बयानिए पर असर पड़ता है, लिहाजा इन मुलाकातों को रुकना नहीं चाहिए। और शटअप कॉल दी गई अमेरिका से शहबाज गिल की तरफ से कि आप टीवी पर बैठकर अपना ये जो शौक है वो पूरा करें और अगर वहां पे ये शौक पूरा नहीं होता तो उसके और भी तरीके हैं। तो फैसल चौधरी साहब के हवाले से पार्टी के अंदर रिजर्वेशंस थी क्योंकि वो भाई हैं फवाद चौधरी साहब के, तो ये ताल्लुक एक बुनियाद बन गया और उनकी वो स्टेटमेंट्स जो टीवी पर बैठकर वो देते हैं कि उन्हें पार्टी के मामलात से कानूनी जो इसका हिस्सा है उसे अलग कर दिया गया। दूसरी खबर आपको व्यूअर्स में जो एक्सक्लूसिव ये दे रहा हूं कि बुशरा बीबी ने एडवोकेट नईम हैदर पंजोता, मुबशिर मकसूद ऐवान एडवोकेट, खालिद यूसुफ चौधरी एडवोकेट और एडवोकेट सलमान को अपना फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिया है। और ऐसे वक्त में जो नईम हैदर पंजोता साहब हैं उनकी कुर्बानियां मौजूद हैं, उनके ख़ानदान की कुर्बानियां मौजूद हैं, तो इनसे बेहतर ऑप्शन मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में होगा। खालिद यूसुफ दूसरी तरफ नुमाइंदगी कर रहे हैं खान साहब के केसेस के अंदर, तो ये वो नाम है जो बुशरा बीबी ने अपने बतौर फोकल पर्सनस इनका बाकायदा तौर पर ऐलान किया है। और सलमान अकरम राजा साहब ने कुछ और भी बातें कही हैं। ये मैं आपको व्यूअर्स वो खबरें हैं जो अडयाला जेल के अंदर से और फिर जो पार्टी के लोग जो मुलाकातें करके आए उनके तवज्जुह से मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। और ये आप लोगों का सवाल था कि खान साहब की सेहत के हवाले से हमें कुछ अपडेट किया जाए क्योंकि पिछले कुछ दिनों से एक अफवाहों का बाजार गर्म है और इसका नुकसान और टारगेट क्या था ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूं, क्योंकि ये भी एक साजिश पकड़ी गई है। और ये लोग क्यों कर रहे थे? इमरान खान के न्याजुल्लाह न्याजी साहब को जेल के बाहर एक स्पोक्स पर्सन बना दिया गया क्योंकि होता ये कि खान साहब की जेल में गुफ्तगू हुई और बाहर आकर लोग उसको तोड़ मरोड़ कर और अपने पास से एडिशन करके मिलावट करके पाकिस्तान की आवाम तक ये बातें पहुंचाते हैं। मैंने ये सवाल जो है शोएब शाहीन साहब से भी किया कि आपको जो बातें खान साहब बताते हैं अंदर, आप क्या मिनो अन आकर बाहर उसको कौम के सामने रखते हैं? तो उन्होंने कहा कि हमारे पास तो कोई कागज और पेंसिल तो होती नहीं है कि हम इन तमाम बातों को लिख लें। हम जब जेल से बाहर आते हैं तो जो याद रह जाता है वो हम बता देते हैं। देखें, इतने सारे लोग हैं और अगर आपने कहीं पर डंडी मारी, एक होता है ना कि गलती से आप कुछ चीज़ें भूल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर लोग गलती से मिस्टेक करते हैं। और मिस्टेक कैसी है और अब इस गलती से मिस्टेक की गुंजाइश इमरान खान के पास नहीं है और उन्होंने अब अपना फोकल पर्सन चेंज कर दिया। जेल में जो कुछ इमरान खान कहेंगे उसे मिनो अन बगैर किसी तब्दीली के पाकिस्तान की आवाम के हवाले एक अमानत के तौर पर कर दिया जाएगा। अब न्याजुल्लाह न्याजी साहब एक बहुत ही तगड़ा नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, अब उनके हवाले इस पूरे जेल के बाहर के मामलात को कर दिया गया है। न्याजुल्लाह न्याजी साहब जेल के बाहर मीडिया से इंटरेक्ट करेंगे और ये बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब को हिदायत जो है वो जारी की गई है। दूसरी चीज़ ये है कि इमरान खान ने जेल मामलात के हवाले से
चौधरी जहीर अब्बास को अपना मावन मुकर्रर कर दिया और जेल के तमाम मामला चौधरी जहीर अब्बास एडवोकेट करेंगे। होता ये था जी कि जेल में मुलाकातें कौन करेगा, सियासी मुलाकातें कौन करेगा, लिस्ट कौन तैयार करेगा, इमरान खान के साथ जो लोग मिलने जाएंगे उनमें कौन कौन शामिल होगा। तो एक फोकल पर्सन की जरूरत थी और फिर जेल इंतजामिया के साथ आपने जो इंटरेक्ट करना है, इन केसेस को हाई कोर्ट में कैसे चलाना है, ये तमाम चीजें भी इसके साथ अटैच कर दी गई हैं। और अब आ जाते हैं इमरान खान की सेहत को लेकर जिन लोगों ने प्रोपेगेंडा किया और टाउट सहाफ़ी और फिर इसके साथ साथ वो लोग जो जेल के अंदर की खबरें बाहर बैठकर बताते हैं, खानदान के लोगों को नहीं पता, लेकिन बैरिस्टर सैफ को सब कुछ पता है। बैरिस्टर सैफ साहब ने एक खबर दी जी आज, और इसके ऊपर अब इन्हें रेप्रिमांड किया जा रहा है और इन्हें कुछ दिन पहले आपको याद होगा कि पार्टी के तर्जुमान की हैसियत से अलग कर दिया गया था और ये जिस किस्म की तर्जुमानी कर रहे थे। बैरिस्टर सैफ के बारे में एक बात याद रखिएगा कि ये वही शख्सियत हैं जिनके लिए जहाज बाकायदा तौर पर पेशावर भेजा गया और ये जेल जाते हैं। यानी बैरिस्टर सैफ हमेशा से पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करते रहे और इन्हें पार्टी में उनके मामला देखने के लिए प्लांट किया गया। ये मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूं। और फिर दूसरी तरफ जो लोग इसी एक सिलसिले की कड़ी हैं वो भी आगे चलकर आपके साथ शेयर करते हैं। आपने बैरिस्टर सैफ के स्टेटमेंट को माजी में भी देखा, 26 नवंबर के वक्त भी इस किस्म की ये बातें कर रहे थे। आज इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये एक स्टेटमेंट जारी की कि इमरान खान के कान में कोई तकलीफ नहीं है, इमरान खान बिल्कुल तंदुरुस्त है और इमरान खान खुश हैं। अच्छा, अब जो बैरिस्टर सैफ का एक बयान जो आया उसमें वो क्या कह रहे हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी की मुलाकातों पर पाबंदी है, रमज़ान मुबारक में अजियत देना, इतलात हैं कि बुशरा बीबी को सहरी और अफ्तारी में कुछ फराहम नहीं किया जा रहा, दोनों को मजबूरन निहार मुँह रोज़ा रखना पड़ रहा है और उन्हें इबादत से भी रोका जा रहा है। जाली हुकूमत के ओछे हथकंडों के बायस अवाम में शदीद तशवीश पाई जाती है। जाली हुकूमत एक कैदी से खौफजदा है। मुलाकातों पर पाबंदी, अदालती अहकामात की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी और अदालत को 26वीं आईनी तरमीम की जंजीरें तोड़कर तो इन्हें अदालत की कार्रवाई करनी चाहिए। अब देखें जी, बहन अगर ये हालात जेल में देखती ना, आज गई है हलीमा खान बीवी, तो उन्होंने तो तड़प जाना था ना कि देखो मेरे भाई को कितना जुल्म उसके ऊपर कर रहे हैं और उसे खाने के लिए कुछ नहीं है। उसकी जेल का जो एक मंजरनामा इससे पहले महर शराफत ने, कासिम सूरी ने, बाकी लोगों ने जो रखा, तो वो तो तड़प जाती। और खान साहब, ये कैसे मुमकिन है कि ये बातें अपनी बहन को ना बताते, ये कैसे मुमकिन है कि अपने वकला को ना बताएं कि देखो इन्होंने मुझे किन हालात में रखा। लेकिन दूसरी तरफ से बैरिस्टर सैफ जैसे लोग आपको ये प्रोपेगेंडा करते हुए नजर आएंगे। पाकिस्तान, इन लोगों को शायद ये एहसास नहीं है कि इमरान खान इस मुल्क की उम्मीद है, इमरान खान का कौम इंतज़ार कर रही है। इमरान खान से इस कौम ने बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता कर रखी हैं कि इमरान खान आएगा और इस निज़ाम से इस कौम की जान छुड़ाएगा। लोग मुंतज़िर हैं और उस शख्सियत के बारे में इस किस्म की अफवाहों का बाजार जानबूझकर गर्म किया जाता है। देखिए जी, एक तो पहली फुर्सत में बैरिस्टर साहब को पार्टी से अलग कर देना चाहिए और पार्टी के लिए एक ये नुमाइंदगी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की कर रहे हैं और इन्हें फौरी तौर पर पार्टी के मामलात से भी अलग कर कर इन्हें जिनके घर की नुमाइंदगी करते हैं उसी घर इन्हें भेज दिया जाए। बैरिस्टर सैफ की तमाम बातें हैं जी। इसके बाद हलीमा खान ने कुछ चीज़ें कही, ये भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। चूँकि जब बहन अदालत जाती है, बहन जेल में जाती है, तो वो क्या देखती है। हलीमा खान ये कहती है कि इमरान खान के कान में कोई तकलीफ नहीं है और ये जानबूझकर एक झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। कुछ दिन पहले ना ये हसन अयूब ने पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल पर बैठकर ये कहा था जी कि कान से इन्फेक्शन है ये और डॉक्टर उनका इलाज करें। देखिए, ये खबरें इनको कोई देता है ना, इनको कोई बताता है कि यार ये बोल दो, इनको भी और बैरिस्टर सैफ को भी, और उन्होंने बोल दी। अब ये खबरें झूठ साबित क्यों हो रही हैं? क्योंकि हलीमा खान खुद इमरान खान से पूछ कर आई हैं और इमरान खान के बारे में हलीमा खान से बेहतरीन और सबसे जो ऑथेंटिक सोर्स है और कोई नहीं हो सकता। वकील नहीं हो सकते, जेल के जराए नहीं हो सकते। अगर कोई इमरान खान के बारे में सच बात आपको बताएगा तो वो है हलीमा खान, और आपने इनकी खबर के हमेशा अब रिलाई करना है। हलीमा खान ये कहती है कि डॉक्टर आसिम यूसुफ और डॉक्टर फैसल सुल्तान की 4 महीनों से इमरान खान से मुलाकात के मामले पर और इमरान खान के बेटों से बात के मामले पर इमरान खान ने बैरिस्टर सलमान अकरम राजा को एक टास्क दे दिया है। ऑब्वियसली जी, अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया जाएगा और ये उनका एक बुनियादी हक है। और मेरी इतलात ये भी है कि इस मामले को इंटरनेशनली भी जो है वो दुनिया के सामने रखा जाएगा कि जेल में उन्हें एक्सेस नहीं है डॉक्टर्स का। पिम्स की टीम गई, डॉक्टर्स ने मुआयना किया, बिल्कुल ठीक है, और खान साहब ने खुद भी बताया कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो इस मामले को अब सलमान अकरम राजा साहब को ये टास्क दे दिया गया है अदालतों में उठाने का, और फिर पार्टी के लेवल पर और फिर सियासी तौर पर भी इस मामले को उठाया जाएगा। दूसरी तरफ जी, एक और उन्होंने बात
یہ جو میں نے پارٹنرشپ کے حوالے سے لکھا نا کہ چیف جسٹس اور حکومت کی پارٹنرشپ، تو یہ بھی سر بے نقاب ہو گئی ہے. اور یہ خبر آپ تمام دوستوں کو ہم پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کو لانے کا بنیادی مقصد کیا ہے اور یہ آئیں گے اور کس قسم کے فیصلے دیں گے. یہ ایک کنٹینیوٹی ہے. عامر فاروق صاحب گئے، اس کے بعد سرفراز ڈوگر صاحب آ گئے، اور اس محاذ کے اوپر اسی سلسلے کا ایک تسلسل ہمیں نظر آئے گا جو ہم نے عامر فاروق صاحب کے زمانے پہ دیکھا. ان کے بارے میں خان صاحب نے کیا کہا کہ سرفراز ڈوگر کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں تعیناتی کو اپنی سزاؤں کے خلاف درخواستوں کو ڈیلے کا ذمہ دار قرار دیتا ہوں. جسٹس ڈوگر درخواستیں سماعت کے لیے مقرر نہیں کر رہے، اور اگر یہ ہائی کورٹ میں سماعت ہو جائے تو زیادہ سے زیادہ یہ ہفتہ بھی نہیں لگے گا اور فیصلہ آ جائے گا. انہوں نے کیا کیا؟ دیکھیں ظلم کیا کر رہے ہیں. انہوں نے مرضی کا جج لگا دیا نا. وہ عامر فاروق کیا کرتا تھا کہ فیصلہ دینا نہیں ہے، اسے رکھ لینا ہے. الیکشن گزر گئے، معاملات گزر گئے، وہ کیس اس کا وجود ہی نہیں رہا، اور وہ اپنی جو حیثیت تھا وہ پورا معاملہ کھو چکا ہوتا ہے. اس کے بعد وہ فریزر میں سے کیس نکالتے ہیں فیصلہ، اور اس کو فیصلے کو دے دیا جاتا ہے. یہاں پر بھی یہی کام ہوا. خان صاحب کی ملاقاتیں اگر نہیں ہو رہی تھی، فیصل چودھری اور باقی لوگ گئے، انہوں نے کہا کہ سر ہماری درخواست لگائیں. انہوں نے کہا نہیں، یہ اسحاق صاحب نہیں سنیں گے، یہ آپ انعام امین صاحب کے پاس لے کر چلے جائیں. پھر ڈیلنگ ٹیکٹکس، انہوں نے اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو نوٹس کیا. فوری بلانا چاہیے تھا نا کہ یار ملاقات کرواؤ، کیوں نہیں کروا رہے. انہوں نے 10 دن کے بعد کی تاریخ دے دی، اور پھر ان کو بلایا گیا. اور اس کے بعد وہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ پارٹنرشپ ہے جس کی ایک جھلک ہمیں عدالت کے اندر بھی آج نظر آئی. عمران خان نے جی 2 ٹوک اعلان کر دیا، اور وہ کیا ہے کہ بشرا بی بی کو قید میں رکھ کر یہ مجھے توڑنا چاہتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ میں ڈیل کر لوں، لیکن میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے ساتھ میں کسی قسم کی ڈیل نہیں کروں گا. اور یہ عمران خان کا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے پیغام ہے. یہ ان تمام اردلیوں کے لیے پیغام ہے جو آفرز لے کر آتے ہیں. ان تمام بیربلوں کے لیے پیغام ہے جنہوں نے عمران خان کو منانے کی کوشش کی کہ بھائی میں ڈیل نہیں کروں گا اور میں جیل میں بیٹھا ہوں، اور اگر آپ مجھے 20 برس مزید بھی جیل میں رکھیں گے نا، ساری عمر بھی رکھیں، تو میں باہر نہیں آؤں گا. اور یہ عمران خان کا اعلان ہے. اچھا، اس سے نا ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہ یار عمران خان دن بدن اپنے بیانیے اور اپنے موقف پر جس طرح سے وہ کھڑا ہے وہ مضبوط ہو رہا ہے، اور ہم دن بدن کمزور ہو رہے ہیں. ہم جتنی مرضی SFIC کانفرنسز اور پھر پلیٹ فارمز بنائیں، اور ہم جتنے مرضی اشتہارات دے لیں، ہم جتنے مرضی دورے کر لیں، ہم جتنی مرضی کانفرنسز اپنے گھر میں بیٹھ کر کریں، اور دنیا کو یہ بتانے کی کوشش کریں کہ دیکھو ترقی ہو رہی ہے، شہد اور دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں، یہ آپ کو نظر نہیں آ رہی. اور آپ حکومت کی آنکھ سے دیکھیں تو آپ کو یہ دودھ اور شہد کی نہریں نظر آئیں گی. تو یہ بیانیہ دوسری طرف بنایا جا رہا ہے. لیکن عمران خان دن بدن پاکستان کی عوام میں نہ صرف مقبول ہو رہے ہیں، بلکہ ان کی قربانیاں ہمیشہ کے لیے تاریخ میں لکھی جا رہی ہیں. جب بھی پاکستان کی عوام کے اوپر ظلم ہوتا ہے نا، تو وہ حکومت کو جہاں پر بددعائیں دیتی ہے نا، وہیں پہ عمران خان کو دعا بھی دی جاتی ہے. عمران خان کی رہائی کے لیے دعا کی بھی جاتی ہے. اور یہ پچھلے 4-5 دن ہوئے ہیں جی جب سے یہ خبریں پاکستان کے میڈیا پر پروپیگنڈے کی شکل میں آپ کے سامنے آئی. لوگوں نے یہ جو ہم نے اپنا ایک نمبر دیا ہوا ہے، اس پہ ہزاروں کی تعداد میں میسیجز آئے ہوئے ہیں کہ خدا کے لیے ہمیں عمران خان کی صحت کے متعلق کوئی اپڈیٹ دیں. اور لوگ یہ بتا رہے ہیں، اب قاسم سوری صاحب انہوں نے قربانی دی، وہ امریکہ میں بیٹھے ہیں، وہ استعمال ہو گئے. میں نے امریکہ میں دوستوں سے بات کی تحریک انصاف کے، تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ انہیں یہ خبر کنفرم کر لینی چاہیے تھی، اور جن لوگوں نے ان کو یہ خبر دی ہے وہ اب کہاں پر ہیں. مہر شرافت کو پوچھے نا کہ بھائی تم عمران خان کے بارے میں کیوں ایسی جھوٹی خبریں دیتے ہو. اب سر ان کا مقصد کیا ہے؟ یہ جو پارٹنرشپ ہے جس کا ذکر عمران خان صاحب کر رہے ہیں، اور پھر یہ دوسری پارٹنرشپ جو جھوٹ پھیلانے کا پروپیگنڈا جو پاکستان میں اس وقت چل رہا ہے، یہ پارٹنرشپ کا اصل میں مقصد کیا ہے؟ ایک تو جی پاکستان کی عوام کو پریشان کرنا. عمران خان کی صحت کے حوالے سے لوگوں کے جو جذبات ہیں، آپ انہیں سمجھتے ہیں کہ ایسی خبریں پھیلا کر آپ ان جذبات کو توڑ دیں گے. ان جذبات میں کمی آئے گی کہ لوگ کہیں گے کہ یار دیکھو عمران خان کے تو حالات بہت برے ہو گئے. اب جو بھی ہے یہی حکومت ہے، اسی سے ہم نے گزارا کرنا ہے، اور عمران خان جو امید ہے وہ امید توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے. دیکھیں عمران خان جیل کے اندر ڈٹ کے کھڑا ہے اور وہ ٹوٹ نہیں رہا، اور یہ پاکستان میں طاقتوروں کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے. انہوں نے اس سے پہلے بہت ساری پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے جتنے بھی رہنما تھے ان سے ڈیلیں کرنے کا انہیں تجربہ ہے، لیکن یہ تجربہ پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ کوئی ان کی بات مان نہیں رہا اور اس نے انکار کر دیا کہ میں تمہاری آفر کو قبول نہیں کروں گا. تو پھر دن رات آپ کو یہ جھوٹ کی مشینیں چلتی ہوئی نظر آئیں گی. یہ پروپیگنڈا چل رہا ہے، اور اب ان مشینوں کو عمران خان نے آپریشن کلین اپ کے تحت بند کر دیا ہے. اور وہ لوگ جو یہ جھوٹ پھیلا رہے تھے، بیرسٹر صاحب سے بھی یہ پوچھا جائے گا کہ یار یہ جو آپ خبر دے رہے ہیں
کہ عمران خان کی صحت خراب ہے، کان میں انفیکشن ہے اور سحری کے وقت ان کو کھانا نہیں دیا جاتا، اس کے ساتھ ساتھ افطاری میں بھی یہ صورتحال ہے، اور پھر انہوں نے یہ یہاں تک کہہ دیا کہ بشرا بی بی کی عبادات کے اندر بھی خلل ڈالا جا رہا ہے۔ تو اتنی انفارمیشن تو آپ کو وہی دے سکتا ہے نا جو جیل کے اندر دن رات عمران خان کو دیکھ رہا ہے، اور عمران خان کے حوالے سے آپ کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے۔ تو ان کی ڈیوٹی پروپیگنڈا کرنے کی تھی، لیکن اب یہ ڈیوٹی ختم ہو گئی ہے، اور اب عمران خان نے یہ سوال اب ان سے بھی ہوگا، بیرسٹر سیف سے، کہ آپ کو یہ خبریں کون دیتا ہے۔ تو اب آپ نے صحیح اور غلط کی پہچان رکھنی ہے، جب بیرسٹر سیف بولیں گے تو جھوٹ بولیں گے۔ اور پھر ویورز ایک اور بھی کام یہ ہوا ہے کہ جب عمران خان کو یہ بتایا گیا نا کہ پشاور میں جو سٹیڈیم ہے وہ ہم نے آپ کے نام پر تبدیل کر دیا، تو عمران خان نے اس پر غصے کا اظہار کیا ہے۔ اور عمران خان نے غصے کا اظہار کیوں کیا؟ خان صاحب کہتے ہیں کہ یار ایک سٹیڈیم کا نام آپ نے جو پہلے سے ارباب نیاز سٹیڈیم تھا اسے تبدیل کرنے کی کیا وجہ بنی؟ اس لیے کہ دوسری طرف سٹیڈیمز بن رہے ہیں، اس لیے کہ پنجاب حکومت اشتہارات دے رہی ہے، اور آپ اس کا بدلہ کیا اس طرح سے لیں گے کہ آپ نے ایک سٹیڈیم کا نام میرے نام پر رکھ دیا؟ عمران خان کو ان ناموں کی ضرورت نہیں ہے، عمران خان کا نام لوگوں کے دلوں میں بستا ہے، اور یہ جو سند عمران خان کو پاکستان کی عوام نے دے دی ہے نا، یہ سند کوئی بھی عمران خان سے چھین نہیں سکتا، اور جو سب سے بڑی سند ہے۔ دوسری چیز بھی یاد رکھیے گا کہ ایک طرف عمران خان ہے جس کے نام پر سٹیڈیم، اس کی اپنی حکومت وہ اس کا نام رکھ دیتی ہے۔ عمران خان کو یہ گوارا ہی نہیں ہے کہ وہ کسی سٹیڈیم کا نام جو ہے وہ اپنے نام پر رکھے اور اس کے اوپر جو ہے وہ خوشی کا اظہار کرے۔ خان صاحب کی حکومت تھی نا اس سے پہلے بھی وفاق کے اندر، اگر وہ عمران خان چاہتے تو پاکستان کے تمام سٹیڈیمز کے نام اپنے نام پر رکھ سکتے تھے۔ اس ملک کے اندر کرکٹ کی جتنی خدمت اور جتنا نام پاکستان کا پوری دنیا میں روشن کیا، عمران خان کے علاوہ کسی نے کیا، اور دشمن بھی آپ کو گواہی دیتا ہے۔ گواسکر کہتا ہے کہ میں ریٹائر ہونے والا تھا تو مجھے عمران خان نے کہا کہ خبردار تم مزید کھیلو، اور اگر جب تک کھیلتے رہو گے میں ایک تگڑی ٹیم لے کر آؤں گا جو تمہارے سے مقابلہ کرے گی۔ تو یہ وہ ہیرا ہے کوہ نور جسے دنیا اور دشمن بھی آپ کا جو ہے وہ سلام پیش کرتا ہے، لیکن پاکستان کے اندر آپ اس کے ساتھ کیا کریں؟ آپ نے اسے جیل میں پھینکا ہوا ہے۔ اس کے زندگی کے قیمتی دن جو پاکستان کی ترقی اور پاکستان کے لیے آپ استعمال کر سکتے تھے، لیکن یہاں پر بزنس مینز کے حوالے آپ نے حکومتوں کو کر دیا، جن کے لیے یہ پاکستان کی سیاست ایک فرنچائز سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ ویورز، جہاں پر اسٹیڈیم کا نام عمران خان رکھنے سے انکار کر دیتے ہیں، تو دوسری طرف آٹے کے تھیلے پر بھی آپ کو مریم نواز کی تصویر نظر آئے گی۔ پاکستان میں کوئی بھی پروجیکٹ لانچ کیا جاتا ہے وہاں پر مریم نواز کی تصویر آپ کو نظر آتی ہے۔ سستے بازار لگائے جائے، مریم نواز۔ اگر آپ نے جو پاکستان میں یہ جو کوڑا اٹھانے والے آتے ہیں نا، ان کی گاڑیوں کے پیچھے بھی آپ کو مریم نواز کی تصویر نظر آئے گی۔ تو مریم نواز کو جو آپ برانڈ بنا رہے ہیں نا، تو سر وہ برانڈ مارکیٹ میں چلے گا نہیں۔ اصل برانڈ ہے عمران خان، جو اپنا نام بھی اپنی خدمات کے باوجود پاکستان کے سٹیڈیم کے ساتھ اسے منسوب نہیں کرنا چاہتا۔ آپ نے تو یہاں پہ اشتہارات بہت سارے چلائے جس میں مریم کو آپ نے کرکٹ کھیلتے ہوئے دکھا دیا، لیکن جو اصل کھلاڑی ہے وہ میدان سے باہر تو ہوگا لیکن وہ میدان میں موجود ہے، اور یہ کھیل جو آپ نے شروع کیا تھا اب اسے ختم جو ہے وہ عمران خان کرے گا۔ ویورز، میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور یہ جو پارٹنرشپ کی بات ہو رہی ہے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جی عدالت میں اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ صاحب حاضر ہوتے ہیں، اور انہوں نے عمران خان کی طرف سے جو درخواست تھی کہ ملاقات نہیں ہو رہی، فیصل چودھری صاحب وہ گئے اور انہوں نے سوالات کچھ پوچھے ہیں ڈوگر صاحب نے سپرنٹینڈنٹ سے کہ بھئی آپ ملاقات کیوں نہیں کرواتے؟ تو اس پر سپرنٹینڈنٹ صاحب نے کہا کہ ان کی ملاقات ہوتی ہے اور ہم نے آپ کے حکم کی مدولی نہیں کی، اور جتنی ملاقاتیں ہو رہی ہیں وہ جیل مینول سے ہٹ کر ہو رہی ہیں۔ پھر اس پہ ڈوگر صاحب نے کہا کہ یار یہ تو آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اور آپ ان کی شکایت لے کر آ گئے۔ تو اس پر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کا جو بیان تھا، فیصل چودھری صاحب نے یہ کہا کہ یہ ملاقات کسی اور کے کہنے پر روک دیتے ہیں، کہ مسئلہ ان کی طرف سے نہیں آتا، کہیں اور سے آتا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے کہا کہ مسئلہ کہیں سے بھی نہیں آتا۔ قائم مقام چیف جسٹس نے کہا کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں، ہم دیکھ لیں گے۔ عدالت نے فیصلے پر عمل درآمد کے بعد درخواست کو نمٹا دیا، اور یہ سر پاکستان تحریک انصاف کی اس درخواست کا حشر ہے جو فیصل چودھری صاحب لے کر گئے، اور انہیں بڑی امید تھی کہ ان کی ملاقات جو ہے اب یہ کرتے پتہ کیا واردات کیسے ڈالی جاتی ہے، جس دن درخواست لگی ہوتی ہے نا اسی دن ملاقات کروا دی جاتی ہے۔ سپرنٹینڈنٹ صاحب جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سر ہم نے تو ملاقات صبح کروا دی ہے، یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو وہاں پر آپ کا جو پورے کا پورا جو کھیل ہے وہ ایکسپوز ہو جاتا ہے، اور وہ جو گٹھ جوڑ ہے چیف جسٹس کا اور باقی لوگوں کا وہ آپ کو نظر آ جائے گا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے جی بانی پی ٹی آئی کے وکیل سے مکالمے میں کہا کہ آپ کو فیور دے رہے ہیں، جس پر وکیل نے جواب دیا کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی یقین دہانی آ جائے کہ عدالت فیصلے پر عمل درآمد ہوگا۔ تو سر یہ اب انہوں نے فیصلہ جو ہے وہ دے دیا،
اور عمران خان کی ملاقات آج کروا دی گئی ہے. ایک اور بھی کام ہوا ہے, جاتے جاتے میں بتا دوں آپ کو, ویڈیو لمبی ہو رہی ہے, اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. خبریں کافی ساری ہیں, ابھی میں نے آپ کو 8 سے 10 خبریں نہیں دی, عمران ریاض کے حوالے سے ہیں اور بہت ساری خبریں ہیں, وہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس پہ بات کریں گے. یہ جو حسن ایوب صاحب ہے نا, یہ ان کی کلاس لی ہے علیمہ خان نے, اور انہوں نے کہا کہ حسن ایوب ٹاؤٹ ہے. حسن ایوب نے عمران خان کے کان میں انفیکشن کی جھوٹی خبر پھیلائی. دیکھیں جی, میرے سے بہتر تو کوئی نہیں جانتا نا حسن ایوب کا کریئر, اور کس زمانے میں یہ بردر رپورٹر ہوتے تھے دنیا ٹیلی ویژن کے اندر, اور میں نے 8-10 برس دنیا ٹی وی میں کام کیا, اور میں پاکستان کی اس انڈسٹری کے اندر شاید ہی کوئی ایسا بندہ ہوگا جی, کوئی ایسا رپورٹر ہو جو پولیٹیکل بیٹ کرتا ہے, یا پھر کوئی ایسا ڈائریکٹر نیوز ہوگا, یا کوئی بڑا صحافی جس کے ساتھ میں نے کام نہ کیا ہو. یو ول نیم اٹ, اور میں آپ کو بتا دوں گا کہ کس کے دور میں کیا کچھ ہوتا رہا. ارشد شریف واز اے ڈائریکٹر نیوز دنیا ٹیلی ویژن, اور اس کے ساتھ بھی ہم نے, مرحوم ہمارا بھائی, اس کے ساتھ بھی کام کیا, 2 برس کام کیا جب وہ بیورو چیف اسلام آباد بن گیا. اس وقت یہ حسن ایوب جو تھے وہ غالباً دنیا ٹی وی میں تھے. اس کے بعد یہ اے آر وائی میں گئے, اور اس کے ساتھ ساتھ پورا کریئر ان کا میرے سامنے ہے. عیسیٰ نقوی واز اے ونڈرفل رپورٹر اینڈ اسٹل ہی از, ماشاءاللہ وہ بینکر بن گیا. آپ بہت سارے نام ہیں اسلام آباد کے جن کو ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے مختلف چینلز کے اندر ہجرت کرتے ہوئے بھی دیکھا, اور پھر اس ریاست کی طرف سے جس سے انہیں جو ایک وکٹمائز کیا گیا وہ بھی ہم نے تمام چیزیں دیکھی. تو حسن ایوب صاحب ٹی وی پر ایک دن آ کر بیٹھ جاتے ہیں, تو اوبیسلی یہ تمام چیزیں ایک دم تو نہیں ہوتی نا جی, جب تک آپ کے پیچھے کوئی سپورٹ نہ ہو. تو اسی چیز کا ذکر جو ہے وہ علیمہ بی بی نے کیا, اور وہ کہتی ہیں کہ حسن ایوب نے کان میں انفیکشن کی جھوٹی خبر پھیلائی. اور یہ آپ کو اب خبریں جو ہے نا, رلائے آپ نے بشرا بی بی کے حوالے سے, عمران خان کے حوالے سے علیمہ خان کی خبروں پر کرنا ہے, اور جو وہ خبر آپ کو دیں گی. ویورز, یہ آج کی نشست تھی ہماری, اپنے کمنٹس بھیجیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے بہت جلدی ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.